يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به وأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تبارك وتعالى والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم وقال تبارك وتعالى ليس كمثله شيء وهو السميع العليم وهو السميع البصير وقال سبحانه وتعالى لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لابنته فاطمة رضي الله عنها ولا أراني إلا قد حضر أجلي وإنك أول أهلي لحوقا بي ونعم السلف أنا لك الحديث رواه الإمام أحمد ورواه الإمام مسلم رحمهم الله تبارك وتعالى تمام تعریف ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی اسے ایک اللہ رب العالمین کے لیے ہے جس اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو دنیا میں پیدا کیا ہماری زندگی کی تمام ضروریات کو وہ ہم تک پہنچا رہا ہے ہمارے لیے رات بنائی ہمارے لیے دن بنائے رزق ہمیں دیتا ہے اسلام جیسی عظیم نعمت سے اس نے ہمیں نوازا یہ برکتوں کا رحمتوں کا مہینہ فضیلتوں کا مہینہ رمضان المبارک اس نے ہمیں دیا نماز پڑھنے روزہ رکھنے دعائیں کرنے عمرہ کرنے صدقہ خیرات کرنے کی اس نے ہمیں توفیق عطا فرمائی یہ سب اللہ کا کرم ہے یہ سب اس کا فضل ہے اس کی نعمتیں ہیں جن نعمتوں کا جس قدر ہم شکر کریں وہ کم ہی ہوگا ہم اس کی تعریف میں وہ دو کلمات پڑھیں گے جو اس کو بہت پسند ہیں اور ہمارے لیے بڑے مفید اور فائدہ مند سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم صلاۃ وسلام ہو اس کے بعد اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر کہ جنہوں نے امت کے سامنے دین کو واضح کیا کلام اللہ کو پڑھ کر سنایا اس کی تفسیر قولی اور عملی طور پر پیش فرمائی اور اللہ کی عبادت کس طریقے پر کی جائے گی اس کو واضح طور پر سمجھا دیا ایک بڑا روشن واضح دین اسلام ہمارے لیے چھوڑ گئے جیسا کہ آپ نے اپنی حدیث شریف میں خود بیان فرمایا ترکتکم علی البیضاء لیلہا کنہارہا میں بڑے واضح روشن دین پر تمہیں چھوڑ کر جا رہا ہوں جس کی رات بھی دن کے جیسے روشن ہے اللہم صلی علی محمد وعلی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی ابراہیم انکا حمید مجید یہ تھی مختصر اللہ کی تعریف اور اس کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود اس کے بعد محترم سامعین
آج 20 رمضان المبارک یا 19 20 یاد ہے یا نہیں؟ 20 رمضان المبارک 1439 ہجری مطابق 4 جون 2018 عیسوی حیدرآباد کی مشہور و معروف مسجد مسجد عباد الرحمن قلعہ گولکنڈہ حیدرآباد ہندوستان میں یہ بہت بہت ہی اہم ترین موضوع پر ایک سلسلے دروس آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے، جیسا کہ اعلان کے ذریعے آپ تک یہ بات پہنچائی گئی. اور موضوع کیا ہے؟ منہج سلف کیا ہے؟ انشاءاللہ اس موضوع کو ہم سمجھیں گے، پڑھیں گے، غور کریں گے کہ منہج آخر ہے کیا، سلف کس کو کہتے ہیں، منہج سلف کس چیز کا نام ہے، کیوں؟ اس لیے کہ منہج معلوم ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ اسی منہج پر ہم کو چلنا بھی ہے. اور سلف کون ہے وہ بھی معلوم ہونا ضروری ہے، اور انہی کا منہج ہمیں اپنانا ہے. آدمی بولتا ہے کہ منہج منہج، لیکن اس کو کیا معلوم ہے، کیا اس نے پڑھا ہے منہج کو؟ یہ بہت اہم مسئلہ ہے. صرف بولنے سے کوئی منہج پر نہیں آ جاتا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ فلاں کا منہج صحیح نہیں ہے، فلاں کا منہج صحیح نہیں ہے. بھائی منہج کسی کا صحیح ہے یا نہیں ہے آپ کو کیسے پتا؟ کیا آپ پڑھے ہیں منہج کو؟ کیا آپ نے سیکھا ہے منہج سلف کا؟ کیا آپ جانتے ہیں کہ سلف صالحین کا منہج کیا ہے؟ یہ بہت ضروری چیزیں ہیں، بڑا ہی حساس، ضرورت کا حامل، اہمیت کا حامل یہ موضوع ہے. سمجھانا میرا کام، سمجھنا آپ کا کام، اور ہم دونوں کو مل کر اس منہج پر قائم رہنا بہت ضروری ہے. اللہ سے میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے صحیح سمجھانے کی، آپ کو صحیح سمجھنے کی، اور ہم سب کو اس منہج پر قائم و دائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اللہ کا بڑا شکر ہے، اللہ نے رمضان دیا، روزے رکھے، 20 روزے ہو گئے، 20 رمضان المبارک، بڑی تیزی سے ایام ختم ہو رہے ہیں، یہ رمضان المبارک ہے. پچھلے رمضان میں آپ سے ملاقات ہوئی تھی، اس سے پہلے بھی ملاقات، رمضان دیکھتے دیکھتے ختم ہو رہا ہے، بڑا بابرکت یہ مہینہ ہے. اب 20 رمضان میں سے ہم میں سے کس نے کیا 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 ہے، کتنی تلاوت ہوئی ہے، کتنے پارے پڑھے گئے، کتنے صفحے پڑھے گئے مصحف کے، کتنا صدقہ خیرات کیا، لوگوں کا افطار ہم نے کتنا کرایا، کتنی دعائیں ہم نے کی، کتنا توبہ اور استغفار ہم نے کیا، کتنی صلہ رحمی، رشتہ داروں کا حق، ماں باپ، بیوی، بچے، عزیز و اقارب، پڑوسی، ہم نے کتنا کیا، یہ سب ہم اچھی طریقے سے جانتے ہیں. اگر کوتاہی ہوئی ہے ابھی بھی موقع ہے، سستی کاہلی کو ترک کر دیا جائے. آخری دہا کل سے شروع ہو رہا ہے. اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق صحابہ بیان فرماتے ہیں، کان یشتہد فی العشر الاواخر ما لا یشتہد فی غیرہ، جس طرح جس قدر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی عبادت میں آخری دہے میں محنت کرتے تھے، اتنی محنت کبھی اور نہیں کرتے تھے. اور آپ ہمارے رسول ہیں تو ہم کو بھی محنت کرنا ہے، آج بھی کریں گے، کل بھی کریں گے، کل سے تو بہت زیادہ کریں گے انشاءاللہ. کیوں؟ کیونکہ عشر آخر اور آخری دہا کل سے داخل ہو رہا ہے. رمضان ملا یہ غنیمت ہے، کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ آئندہ سال ہم زندہ رہیں، یاد رکھیے اس بات، کوئی ضمانت نہیں ہے. ایک صحابی نے خواب دیکھا، طبرانی کی مسند احمد کی صحیح حدیث ہے، میں نے جدہ میں بہت سارے دروس میں یہ بات کہی ہے. صحابی نے خواب کیا دیکھا کہ دو آدمی جو دونوں دوست ہیں، دونوں ساتھی ہیں، جنت کے دروازے پر کھڑے ہیں. ایک آدمی جنت میں سے نکلتا ہے، دو ساتھی جو دنیا میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ہاتھوں پر انہوں نے اسلام قبول کیا تھا، اس میں سے ایک ساتھی اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے، دوسرے ساتھی کو ایک سال اور زندگی ملی، پھر اس کے بعد ان کی بھی وفات ہو گئی. خواب میں دیکھتے ہیں کہ جنت سے آدمی نکلا اور وہ دوسرے ساتھی کا ہاتھ پکڑا اور پہلے جنت میں لے گیا، اس کے بعد کچھ دیر کے بعد پھر آیا وہ آدمی اور پہلے ساتھی جو شہید ہو گئے اللہ کے راستے میں ان کا ہاتھ پکڑا اور جنت میں لے گیا. سمجھ میں آیا بات؟ یہ خواب دیکھا صحابی نے، تعجب ہوا، ساتھیوں سے اپنے خواب کا ذکر کرنے لگے. جس کو ذکر کرنے لگے وہ سب علماء تھے،
صحابہ مدینہ والے, خواب کا ذکر عالم سے کیا جائے, ہر ایک کے سامنے ذکر نہ کیا جائے, کیونکہ اس کی جو حقیقت ہے وہ نہیں بتائی جائے گی, کچھ اور ہی بات آپ کو بتائی جائے گی, کیونکہ جس کے پاس علم نہیں ہوتا ہے وہ جہالت کی بات کرتا ہے. تو ان کو تعجب ہوا, انہوں نے اپنے ساتھیوں سے ذکر کیا, یہ خبر اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچی. کس کی, کیسے گفتگو ہو رہی ہے خواب پر, اور خواب پر تعجب کیا جا رہا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگوں کو جمع کیا, فرمایا کہ تم لوگ کیوں تعجب کرتے ہو, کس بات پر تعجب ہو رہا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارا تعجب یہ ہے کہ دونوں مسلمان ہوئے ایک ساتھ, دونوں دوست, دونوں عبادت گزار, اور دونوں میں ایک اللہ کے راستے میں پہلے شہید ہو گئے لڑتے ہوئے, اور دوسرے کی ایک سال کے بعد وفات ہوئی. تو جنت میں پہلے شہید کو نہیں لے جایا گیا, دوسرے ساتھی کو جنت میں پہلے لے جایا گیا. تو اس پر تعجب ہم کو ہو رہا ہے کہ بھائی ان کو کیوں پہلے اندر لے گئے جنت میں. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ سن کر سمجھایا, کیا ایسی بات نہیں ہے کہ وہ ساتھی جن کو پہلے جنت میں داخل کیا گیا, انہوں نے ایک سال زندگی گزاری اپنے شہید ساتھی کے بعد؟ لوگوں نے کہا کہ ہاں ایسا تو ہے, ایک سال رہے زندہ ہو, تو ایک سال میں اتنی اتنی نمازیں انہوں نے پڑھی, کیا ایسا نہیں ہے؟ لوگوں نے کہا کہ ہاں ایسا بھی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا, ایک رمضان اور بھی ملا زندگی میں, یہاں اس لیے میں یہ حدیث بیان کروں, ایک سال کا رمضان اور ملا اور انہوں نے روزے رکھے اور عبادتیں کی. صحابہ نے کہا کہ ہاں ایسا تو ہے, کہا کہ ان دونوں میں جنت میں فاصلہ اتنا ہی ہے جتنا آسمان اور زمین کے درمیان ہے. معلوم کیا ہوا, ان کو رمضان مل گیا ایک اور, کیونکہ ایک سال اور زندہ رہے نا, اس لیے ان کی یہ فضیلت حاصل ہوئی جو اس حدیث میں بیان کی گئی. ہم کو رمضان ملا ہے, غنیمت سمجھے, بہت سارے لوگوں کو نہیں ملا ہے, اس سال چلے گئے اللہ کے راستے, وفات ہو گئی, دنیا سے چلے گئے, موت آ گئی, اللہ نے مجھ کو آپ کو زندہ رکھا ہے, اس سال روزے رکھ رہے ہیں, تراویاں پڑھ رہے ہیں, تو یہ نعمت ہے, شکر کیجئے, قدر کیجئے, کیا پتا آئندہ سال ہمیں یہ نعمت ملے کہ نہ ملے. اللہ تعالیٰ قدر کرنے کی توفیق عطا فرما, اللہ لمحہ لمحے کو غنیمت سمجھنے کی توفیق عطا فرما, اللہ زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما, آمین. اس کے بعد آئیے موضوع کی طرف میرے بھائی, کیا ہے موضوع؟ منہج سلف. کیا ہے منہج سلف؟ عربی کے برڈ سے بولو کیا ہے تو معلوم ہے, واٹ کیا ہے, امیٹی کیا ہے, واٹ منہج سلف. منہج کس کو کہتے ہیں عربی میں؟ منہج کا معنی منہج, منہاج, یہ سب عربی کے الفاظ ہیں. اس کا معنی ہوتا ہے طریقہ. کیا ہے؟ طریقہ, راستہ. قرآن مجید میں اس لفظ کا ذکر موجود ہے, منہاج کا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, لِكُلٍ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا, سورہ مائدہ کی مشہور ہے, تم میں سے ہر ایک کے لیے ہم نے ایک شریعت دی, شِرْعَةً یعنی شریعت, وَمِنْهَاجًا اور منہج مطلب طریقہ. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس کی تفسیر میں آیت کی, اَيْ سَبِيلًا وَسُنَّةً, راستہ اور طریقہ. ہر ایک کو ہم نے ایک شریعت دی اور ایک منہاج دیا, مطلب طریقہ دیا. تو منہج کا مطلب کیا ہے؟ طریقہ, راستہ, وے, انگلش وے, دا وے, ٹھیک ہے. چلیے سلف کس کو کہتے ہیں؟ عربی زبان میں سلف کا مطلب ہوتا ہے آپ سے پہلے کے لوگ. اب آپ کے ابا آپ سے پہلے آئے, ابا کے ابا جن کو دادا ہم بولتے ہیں, تو آپ کے آبا اور اجداد آپ کے سلف ہیں. سلف سے مراد آپ سے پہلے آئے ہوئے لوگ دنیا میں. ابا پہلے آئے, بیٹا بعد میں آتا ہے, اس سے پہلے ان کے ابا آئے, دادا, تو باپ, دادا, پردادا, یہ انسان کے کیا ہیں؟ سلف. سلف مطلب گزرے ہوئے لوگ, ہم سے پہلے کے لوگ. لفظ سلف بھی قرآن میں استعمال ہوا ہے ماضی کے معنی میں. آٹھ آیتوں میں لفظ سلف ہمیں ملتا ہے الگ الگ معنوں میں, کیونکہ سلف کا معنی ماضی ہے, ماضی جو گزر چکا. تو وہاں لفظ سلف مختلف جگہ قرآن میں استعمال ہوا, جو آٹھ مقامات ہیں, آٹھ آیتیں ہیں, ان میں سے ایک آیت میں بتاؤں آپ کو,
اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فمن جاءه موعظۃ من ربہ فانتہا فلہ ما سلف، جس کے پاس اس کے رب کی طرف سے نصیحت آ گئی اور وہ رک گیا تو فلہ ما سلف، جو گزر چکا وہ اس کے لیے ہے۔ کیا مطلب؟ یہ آیت دراصل سود کے ضمن میں وارد ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ نے ربا کو، انٹرسٹ کو، سود کو حرام قرار دیا، معلوم ہے نا یہ بات۔ تو جس کے پاس اللہ کی طرف سے نصیحت آ گئی کیا کہ سود چھوڑ دو، سود کی حرمت آ گئی، سود کو اللہ نے حرام کر دیا، فانتہا، اب وہ رک گیا، سود نہیں لے رہا ہے، چھوڑ دیا، کیوں؟ اللہ کا حکم آ گیا، اللہ کی طرف سے نصیحت آ گئی، اب وہ رک گیا، فلہو ما سلف، جو پہلے لیا تھا وہ کوئی بات نہیں، کیوں؟ حرمت سے پہلے کی چیز تھی، نصیحت سے پہلے جو اس نے لیا وہ اس کا ہے، اب نہیں لینا، کیوں؟ اللہ کی طرف سے حکم آ گیا، نصیحت آ گئی، حرمت آ گئی کہ سود حرام ہے۔ تو لفظ سلف اس طریقے سے ہمیں قرآن میں ملتا ہے جو ماضی کے معنی میں ہے، ماضی کے معنی میں۔ تو یہاں جو سلف ہے اس سے مراد ہمارے آبا اور اجداد نہیں ہے، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حدیث میں لفظ سلف کا استعمال کیا ہے۔ میں نے ایک حدیث پڑھی آپ کے سامنے، اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اپنی پیاری بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اپنی آخری ایام میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اور یہ حدیث جو ہے صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ولا ارانی الا قد حضر اجلی، اپنی بیٹی سے فرمایا اے فاطمہ مجھے لگتا ہے کہ میرے جانے کا وقت قریب آ چکا ہے، مجھے لگتا ہے کہ میرے جانے کا وقت قریب آ چکا ہے، وَإِنَّكَ أَوَّلَ أَهْلِي لُحُوقًا بِي، اور میرے گھر والوں میں سب سے پہلے تم مجھ سے ملاقات کرو گی، میرے جانے کا وقت قریب آ چکا ہے اور مجھے لگتا ہے کہ میرے جانے کا وقت قریب آ چکا ہے اور میرے اہل میں سب سے پہلے مجھ سے ملاقات کون کریں گے؟ تم کرو گی۔ وَأَنَا، آگے فرمایا وَنِعْمَ السَّلَفُ أَنَا لَكِ، میں تمہارے لیے بہترین سلف ہوں، میں تمہارے لیے بہترین سلف، یعنی تم سے پہلے، یعنی پہلے اس کا وقت آ چکا، چلے اس کے بعد فاطمہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں، اس کے بعد آپ آؤ گی مجھ سے ملنے، مطلب آپ کا بھی وقت میرے بعد آ جائے گا، دنیا سے جانے کا وقت یہ مراد ہے، دنیا سے جانے کا وقت۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ میں تمہارے لیے بہترین سلف ہوں۔ دیکھیے سلف کا معنی یعنی اتباع کرنے میں تم سے پہلے، کیا والد ہیں آپ فاطمہ رضی اللہ عنہ کے، فاطمہ رضی اللہ عنہ کے ابا جان ہیں آپ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ نے فرمایا میں تمہارے لیے بہترین کیا ہوں؟ سلف ہوں۔ معلوم ہوا سلف کا کیا مطلب ہے، ہم سے پہلے کے گزرے ہوئے اچھے لوگ۔ تو یہاں ہم جو موضوع آپ کے سامنے لے کر آئے ہیں، منہج سلف کیا ہے، یہاں سلف سے مراد کون ہے، منہج سے مراد راستہ، اب یہاں کس چیز کا راستہ؟ دین پر چلنے کا راستہ، دین نام ہے کتاب و سنت کا، صحیح ہے نا، دین کیا ہے؟ اسلام، اسلام کہاں ہے؟ قرآن میں، قرآن میں جو ہے وہ اسلام ہے یا نہیں ہے؟ ہے بھائی، اسلام کا مرجع، مصدر پہلا کیا ہے جہاں سے انسان کو اسلام ملتا ہے؟ قرآن مجید، جو ہدایت کے لیے اتاری گئی ہے اس میں اسلام ہے، دین کی باتیں موجود ہیں، ایک نمبر دو، دوسرا مصدر کیا ہے اسلام کا؟ احادیث یا سنتیں، کس کی؟ پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ حدیث قرآن کی تفسیر ہے، قرآن اللہ کا کلام ہے جس کو رمضان میں اللہ عز و جل نے انسانوں کی ہدایت کے لیے اتارا، جسے کہ معلوم ہے اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي، اسی کی تلاش ہوگی کل سے انشاءاللہ بازار میں، کہاں تلاش کریں گے؟ اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، بے شک ہم نے اس کو یعنی قرآن کو قدر کی رات میں اتارا ہے۔ لیلۃ القدر سال میں کون سے مہینے میں آتی ہے؟ پڑھیے دوسری آیت، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یا اسے لیلۃ القدر کو ہم نے قرآن کو اتارا ہے قدر کی رات میں، ٹھیک ہے، اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر، چلو اس کی فضیلت ہے، یہ لیلۃ القدر جس میں قرآن اترا معلوم ہو گیا،
اب کون سا مہینے میں ہے, کون سے مہینے میں ہے لیلۃ القدر؟ دوسری آیت پڑھیے, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, انا انزلناہ انزل فیہ القرآن. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ انا انزلناہ انزل فیہ القرآن, شہر رمضان الذی انزل فی القرآن. رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن کو اتارا گیا ہے. اس آیت میں یہ خبر ملی کہ رمضان کے مہینے میں قرآن اترا. یہاں اس آیت میں یہ خبر ملی, سورہ قدر کی جو آیت ہے, کہ شب قدر میں قرآن کا نزول ہوا ہے, اسی لیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان میں اس کو تلاش کرنے کا حکم دیا. کب؟ پہلی دس راتوں میں, پہلی پانچ راتوں میں نہیں, دوسری دس راتوں میں نہیں, آخری دس راتوں میں. تحروها فی العشر الاواخر من رمضان, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس رات کو آخری دہے میں تلاش کرو. تو یہ جو قرآن اترا لیلۃ القدر میں, رمضان کے مہینے میں, یہ کس لیے اترا؟ اس میں دین ہے, ہدایت ہے, اسلام ہے. ہدل للناس ہدل للمتقین, یہ لوگوں کے لیے ہدایت ہے, یہ متقیوں کے لیے ہدایت ہے. سمجھ میں یہ بات؟ تو قرآن مرجع اول ہے, مصدر اول ہے, جہاں سے ہمیں اسلام اور دین ملتا ہے. اس کی تفسیر ہے حدیث. کیا ہے تفسیر؟ دوسرا مرجع وہ ہے جہاں آپ کو دین ملتا ہے, اسلام ملتا ہے. اب سوال یہ, اس قرآن کو, اس حدیث کو سمجھنے کا طریقہ کیا ہے؟ اس قرآن پر, اس حدیث پر, قرآن کی تفسیر حدیث ہے, تو اس پر عمل کرنے کا طریقہ کار کیا ہے؟ وہ ہے منہج, کتاب و سنت کو سمجھنے کا طریقہ, کتاب و سنت پر عمل کرنے کا طریقہ, کتاب و سنت سے دلیل لینے کا طریقہ, کتاب و سنت کی طرف دعوت دینے کا طریقہ. اٹ از کالڈ منہج. سلف سے مراد سلف صالحین ہیں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں سلف صالحین کون ہیں؟ صحابہ اور تابعین ہیں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ کہتے ہیں سلف سے مراد یہ نہیں کہ بابا عربی زبان میں, عربی لینگویج میں سلف مطلب آپ کے ابا اور دادا. تو کیا ہم یہاں جو ہم کہہ رہے ہیں کہ منہج سلف, تو کیا ہمارے ابا اور دادا کا طریقہ مراد ہے یا نہیں؟ کیونکہ وہ غلط ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا. پھر کون سا طریقہ ہے؟ کوئی طریقہ ہے ایسا؟ کس کا منہج سلف کون, جس کے منہج کی گارنٹی ہمیں ملتی ہے؟ گارنٹی اور حکم, اور حکم کس چیز کا؟ کہ ان کا منہج فالو کرو, ان کے راستے کو فالو کرو. یہ حکم ہمیں ملتا ہے کس کی طرف سے؟ کس کی؟ اللہ رب العالمین. ورنہ ہم باپ دادا کے طریقے پر چلتے, لیکن ہم کو باپ دادا کے طریقے پر, باپ دادا کے منہج پر, عربی زبان میں وہ بھی سلف ہیں ہمارے, لیکن یہاں مراد سلف سے دین میں جو سلف ہیں ہمارے. سب سے پہلی جماعت جو دنیا میں آئی, جس جماعت کے سامنے قرآن کا نزول ہوا, جس جماعت کے سامنے حدیثوں کا ورود ہوا, حدیثیں بیان کی گئی, کون سی جماعت تھی؟ رضی اللہ عنہ. مہاجر ہو یا, بات کو سمجھیے, آپ کو معلوم ہے اصل پرابلم یہی ہے, منہج کو چھوڑنا. مجھے اور آپ کو اس رب نے, اللہ رب العالمین نے, جس نے پیدا کیا, اسلام دیا, قرآن ہمارے لیے اتاری, اس نے پابند کیا ہے ان کے منہج کو اپنانا. کس کے؟ سلف صالحین. اسی لیے ہم ان کے منہج کو فالو کرتے ہیں, ورنہ کہ ہر کوئی اپنے اپنے باپ دادا کے طریقے پر چلتا. لیکن باپ دادا کے پر چلنے, بلکہ باپ دادا کے طریقے کی تو مذمت آئی ہے قرآن میں. جب صحیح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہج کو اپنانے کا حکم دیا گیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلو اے لوگوں, تو لوگوں نے کہا انا وجدنا علیہ آباءنا وانا علی آثارہم لمقتدون. ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر کیوں چلیں؟ ہم تو باپ دادا کو جس طریقے پر پائے انہی کے طریقے کو فالو کریں گے. باپ دادا کا طریقہ کیا تھا؟ ان کا شرک. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا؟ توحید. باپ دادا کا طریقہ کیا تھا؟ غیر اللہ کی عبادت کی جاتی تھی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں کیا ہے؟ عبادت کس کی ہونا؟ اللہ کی ہونا. ان سے کہا گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کرو, انہوں نے کہا نہیں, ہم باپ دادا کے طریقے کو فالو کریں گے. تو اس کی مذمت آئی ہے, ہم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پابند کیا ہے کہ ہم سلف صالحین, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اور آپ کے صحابہ کے طریقوں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہج کو, ہم صحابہ کے منہج کو فالو کریں. اس کا پابند اللہ نے ہم کو بنایا ہے. جی پابند ہے.
حکم ہے اس لیے ہم اس کو فالو کرتے ہیں. اسی لیے ہم سلف سے مراد سلف صالحین سے مراد سلف صالحین, صالحین یعنی اچھے لوگ, وہ اچھے لوگ تھے, ان کے زمانے کی گارنٹی ہمیں ملتی ہیں, ان کی تعریف ہے قرآن میں. اللہ نے ہمیں کہا, جیسے دیکھیں میں ایک آیت پیش کروں, دو ایک دو آیتیں آپ کے سامنے پیش کروں جو دلیل ہے اس بات کی کہ ان کا منہج ہمیں اپنانا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ, بلکہ اس سے بھی پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ, کیونکہ جو صحابہ کا راستہ تھا وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو منہج دیا اس کو صحابہ نے قبول کیا اور صحابہ کے منہج پر ہمیں چلنے کا حکم دیا گیا ہے. صحابہ کا منہج نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا منہج ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا, صراط وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. سورہ انعام کی مشہور آیت. ترجمہ اس آیت کا توجہ سے سماعت فرمائیں. اللہ تعالیٰ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دے رہا ہے, آپ بتا دیجئے لوگوں کو کیا, وَأَنَّ هَذَا, هَذَا مطلب یہ, اور یہ صراطی میرا راستہ ہے. صراط منہج منہاج ایک ہی معنی, صراط مطلب راستہ. پڑھتے سورہ فاتحہ, کیا ہے سورہ فاتحہ میں, اہدنا الصراط, اہدنا الصراط المستقیم, بڑی دعا سورہ فاتحہ میں. الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد ویاک نستعین, تعریفیں ہو رہی ہیں, بزرگی بیان کی جا رہی ہے اللہ کی, اس کے بعد اپنا عمل پیش کیا جا رہا ہے. الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریف اس اللہ کے لیے جو سارے جہاں کا رب ہے, الرحمن الرحیم سراپا رحم کرنے والا نہایت مہربان ہے, مالک یوم الدین جزا و سزا کے دن کا مالک یعنی قیامت کے دن کا مالک ہے. ایاک نعبد ویاک نستعین, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں, تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں. ہاں اب اس کے بعد دعا, ان آیتوں کے بعد دعا ہو رہی ہے, کیا دعا, اہدنا الصراط المستقیم, بڑی دعا بڑی سورے میں, بڑی سورے میں بڑی دعا, کیا دعا, صراط مستقیم کی ہدایت, اہدنا الصراط المستقیم, ہم کو سیدھا راستہ دکھا, سیدھا منہج, مطلب ٹیڑھا نہیں, کیونکہ منہج ٹیڑھا بھی ہوتا ہے, سبل ٹیڑھے بھی ہوتے ہیں, جیسا کہ آ رہی ہے, ہم کو مستقیم صراط چاہیے, غیر مغضوب علیہم, وہ صراط نہیں جس پر غضب اترا, وہ صراط نہیں جس سے بھٹک گئے لوگ, مستقیم سے ہٹ گئے, ہم کو وہ نہیں چاہیے, ہم کو کیا چاہیے, مستقیم صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا. کون لوگ ہیں وہ, نمبر ایک پیغمبر, پھر صدیقین, شہدہ, انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا, یہ ہے نا, بڑا اہم موضوع ہے, میرے خیال سے بتایا تھا میں پچھلے سال آپ کو, شاید سورہ فاتحہ پر غور کیجئے, آپ کو منہج معلوم ہوگا. سورہ فاتحہ جو عظیم سورہ ہے اس میں سب سے بڑی دعا ہے, اور وہ ایک ہی دعا ہے پورے سورہ فاتحہ میں, ہدایت کی دعا. کس چیز کی ہدایت, صراط مستقیم کی, صراط راستہ, راستہ راستے نہیں, راستہ یہ راستے, سارے راستے روم کو پہنچاتے کرتے ہیں, نہ بولتے چاہتے ہوں گے بھائی, آل روڈز کے یہ ہے وہ جملہ انگلش میں, گو ٹو روم کہتے ہیں وہ ہوں گا. ہم کو راستہ جو چاہیے وہ راستے نہیں, بلو سب صحیح بھائی, ان کو ان کو غلط نہیں بولنا, کیا بولتے لوگ, انہوں غلط, انہوں غلط, وہ عقیدہ غلط, وہ منہج غلط, کیا ہے بھائی, یہ سب جنت میں جاتے, جنت کس کی, ہماری, ہماری جنت کا مالک کون, بولیے بھائی, بھول گیا کیا, پہلی مرتبہ آیا سامنے میں, پھر بولیے, بولیے, سارے راستے جنت کو جاتے ہیں, کچھ بھی کرو اللہ جنت میں ڈالتا کرتا ہے, ایسا تو پھر قرآن کی کیا ضرورت تھی, احکام کی کیا ضرورت تھی, ایسا نہیں ہے میرے بھائی, سمجھنے کی بات, آپ کو وہ کرنا ہوگا جو اللہ کہتا ہے, کیونکہ جنت کا مالک اللہ ہے, اس کو راضی کیجیے, اس کو خوش کیجیے, جنت میں داخل کرے گا, مرضی سے نہیں ملے گی جنت, خواہشات سے جنت نہیں ملے گی, عمل سے جنت ملے گی, عقیدہ اور عمل, عقیدہ ویسے اپنا جیسے اللہ کا حکم ہے, عمل وہ کرو جو اللہ چاہتا ہے, اپنی مرضی کا عمل کرے گا تو جنت ملے گی نہیں,
بلکہ اللہ جیسے چاہتا کہ میں جنت کا مالک ہوا ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت میں داخل فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح عقیدے کی توفیق عطا فرمائے, صحیح بلکہ صحیح منہج کی توفیق عطا فرمائے. تو سارے راستے اسرار مطلب راستے نہیں راستہ, ایک یا زیادہ, الا واحدہ حدیث کیا رہی ہے میری امت بھول گئے آپ اتنے علماء کو سنتے ہوئے بڑے بڑے علماء آپ خود بن گئے, میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی سارے جہنم میں سوائے پانچ کے, الا خمسا الا ستا, حدیث میں کیا ہے وہ کٹی ایک ہے نا بھائی, وہاں بھی ایک ہے ادھر ہدایت کی دعا مانگا تو کیا اہدنس ایک مستقیم مطلب ارے چلو نا گلیوں میں سے نکل لیں گے نہیں سیدھی روڈ بتاؤ گلیاں نا وہ گلیاں کالے بھی جاتے کس کو معلوم ہے یہ روڈ معلوم ہے یہ روڈ کھلے بھی جاتی معلوم ہے گلیاں کالے جا کے کس کو معلوم سمجھ میں آ رہا ہے یا نہیں. چلو کسی کو گلی معلوم ہے گلی بھی لگ جاتی قلعے کو الگ مسئلہ ہے وہ دنیا کے قلعے کا مسئلہ ہے, یہاں بات دین کی ہو رہی ہے اسرات ال. اب سیدھا راستہ آپ کو جو سیدھا دکھے وہ سیدھا, ان کو جو سیدھا دکھے وہ سیدھا, قلعے والوں کو جو سیدھا دکھے سیدھا, مہدی پٹنم والوں کو کچھ اور, اولڈ سٹی والے بولتے ہیں نہیں تم لوگوں کو وہ سیدھا دکھتا ہمارے کو یہ سیدھا دکھتا, تو وہ بھی صحیح ہے. ملک پیٹ والے بولتے ہیں نہ تم لوگ وہ ان کا راستہ وہ کہتے وہ ان کو سیدھا ان کو, ہمارے ملک پیٹ والوں کے لیے یہ چنچن گڑھ والوں سے کل ملاقات تھی ان کے پاس بھی دروس ہیں آپ کے بعد, وہ لوگ بولتے نہ ہمارا ایک راستہ ہے یہ چنچن گڑھ والوں کا خاص راستہ ہے ہمارے پاس ہے ایک راستہ وہ مستقیم ہے. تو مستقیم کون سا, ہاؤ وی کین ڈیفائن دا مستقیم, صراط الذین انعمت علیہم خاص, اب کوئی کچھ نہیں پوچھ سکتے. اب المستقیم وہ نہیں جو آپ کی میری نظر میں ارے ہمارے خاندان والے اس راستے پہ چلے بھائی یہ مستقیم راستہ ہے, وہ چلے ہوں گے یہ مستقیم نہیں. وہ مستقیم, مستقیم کی پہچان کیسے ہوگی ہمیں, اللہ نے قرآن میں فرمایا جب دعا مومنوں کی نقل کی اہدنا الصراط المستقیم کے آگے کیا ہے صراط الذین the way of those people انگلش میں انعمت علیہم جن پر تم نے انعام کیا, ان لوگوں کا راستہ مطلب کچھ لوگ چلے اس راستے کو مستقیم راستہ بولتے ہیں. سمجھ میں آیا نہیں آیا آپ کو؟ اچھا دکھ رہا وہ راستہ مستقیم نہیں ہوتا, ارے کتنا اچھا دکھ رہا دیکھو کر سکتے ہیں نہیں آپ کو اچھا دکھ رہا ہوں گا, اللہ کی نظر میں یہ مستقیم راستہ نہیں ہے. سورہ فاتحہ میں کیا ہے صراط المستقیم پہ دعا ختم ہو گئی نہیں, صراط الذین انعمت علیہم ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام, کون ہے وہ لوگ جن پر اللہ نے انعام کیا ہے؟ پڑھیے القرآن ایک قاعدہ بتا دوں میں آپ کو, القرآن یفسر بعضہ بعضا, قرآن کی ایک آیت دوسری آیت کو سمجھاتی ہے, قرآن کی ایک آیت دوسری آیت کو سمجھاتی ہے. دوسری آیت میں انعام یافتہ لوگوں کا ذکر موجود ہے, اللہ نے فرمایا انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا, انعام یافتہ لوگ کون ہیں؟ انبیاء پہلے نمبر پہ, کون؟ انبیاء. تو نبیوں کا راستہ مستقیم راستہ ہے, سمجھ میں آیا؟ نبیوں کا منہج کیا ہے؟ مستقیم منہج ہے. مستقیم تو سیدھا بھائی, نبی صراط بولو منہج بولو, سمجھانے کے لیے بول رہا ہوں میں آپ, الفاظ الگ الگ چیز ایک ہی ہے, وہ سمجھ میں آیا؟ چلیے بالن سر بولو تو معلوم نہیں, معلوم اس کے اور دو تین نام بھی ہے وہ سب ایک ہی ہے, اوٹی معلوم, ارے بولیے بھائی, کوٹاکمنڈ بولے تو معلوم, کوٹاکمنڈ کس کو بولتے ہیں؟ نیلگری بولے تو معلوم, ایک سٹی کے تین نام ہیں, کوٹاکمنڈ بولے تو وہی, اور بھی چوتھا کے نام تھا یاد نہیں ہے, کوٹاکمنڈ بولے تو اوٹی, اوٹی بولے تو اوٹی, نیلگری بولے تو بھی اوٹی, سمجھ میں آیا یا نہیں؟ تو نام بدلنے سے سٹیز بھی چینج ہو جاتے, سمجھ میں آ رہا ہے یا نہیں؟ چلیے بمبئی بولے تو معلوم, ممبئی کہاں بولو, وش بمبئی وش ممبئی, سمجھ میں آیا؟ چلیے تو صراط کس کا؟ پہلا انبیاء کا جو منہج ہے وہ مستقیم منہج ہے, سیدھا منہج ہے, سٹریٹ پیتھ سٹریٹ وے, سیدھا راستہ ہے ان کا, من النبیین والصدیقین اور صدیقین کا راستہ اور شہداء کا راستہ اور صالحین کا یہ منہج. اسی لیے اللہ تعالیٰ یہاں کیا کہہ رہا ہے وَأَنَّ هَذَا, آپ کہہ دو لوگوں سے کیا کہوں, وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا, یہاں بھی وہی آیت ہے
وان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي. اے لوگو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا لوگوں کو, فرمایا یہ میرا سیدھا راستہ ہے اس پر چلو, یہ میرا سیدھا منہج ہے, یہ میرا سیدھا مستقیم راستہ ہے, اس کو فالو کرو, اس کی اتباع کرو اور دیگر راستوں سے اپنے آپ کو بچاؤ. کیوں؟ اگر تم دوسرے راستوں پر چلو گے تو کیا ہوگا, تم سیدھے راستے سے بھٹک جاؤ گے. اللہ نے تمہارے لیے وصیت کی ہے شاید کہ تم ڈرنے لگو. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے, حدیث سنیے, اللہ کی شاید کی تفسیر میں ایک حدیث ہے, سمجھ رہے ہیں یا نہیں سمجھ رہے؟ سو تو نہیں گئے نا بھائی, بڑا اہم موضوع ہے بھائی, پانچ دنوں میں مکمل کرنا ہے اس کو انشاءاللہ. چلیے, وان ھذا صراط مستقیم کی تفسیر میں ایک حدیث آئی ہے, وہ حدیث عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی روایت. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے ایک لکیر کھینچی. لکیر بولے تو معلوم, لکیر حیدرآباد کی لکیر, اردو کی لکیر, لکیر مارو لکیر بولتے نہیں, لکیر مارو لکیر مارو, وہی لکیر, اس کو فصیح اردو میں لکیر بولتے ہیں, انگلش میں پلین لائن بولو, کیا ہے لائن. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لائن کھینچی, ایک لکیر کھینچی, ثم قال, پھر فرمایا ھذا سبیل اللہ, یہ اللہ کا راستہ ہے. مثال سمجھا, زمین پہ ایک لکیر کھینچ کر کیا کیے, ھذا سبیل اللہ, یہ اللہ کا راستہ ہے. ثم خط خطوطا عن یمینہ وشمالہ, پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیے, اس سیدھی لکیر کے دائیں یعنی رائٹ بائیں لیفٹ کچھ لکیریں لائنز کھینچے, ایسے ایسے سمجھا, سمجھانے کے لیے بتا دیں استاد, معلوم ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساری تو امت کے استاد, پتا ہے لکیر کھینچے یہ سیدھا, پھر رائٹ تھوڑے لکیریں کھینچے, لیفٹ تھوڑی لکیریں کھینچے, اس کے بعد کیا فرمایا, ھذہ سبل, دیز آر دا ویز, یہ کیا ہے راستے ہیں. ہم کیا بولتے ہیں, راستے ہونا راستہ ہونا, کون سا سیدھا. سب سے بڑی نعمت ہے کہ اللہ صراط مستقیم پر رکھ لیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دائیں بائیں لکیریں کھینچی اور فرمایا ھذہ سبل, یہ راستے ہیں, علی کل سبیل منہا شیطان یدعو الیہا الیہ, ہر راستے پر ایک شیطان بیٹھا ہوا ہے جو کم اینڈ جوائن اس بولتا, آؤ ہم سے ملو, آؤ ہم سے ملو بولتا ہر راستے پر. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کی تلاوت فرمائی, وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوا وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِي, یہ میرا سیدھا راستہ ہے اس کی اتباع کرو اور دیگر راستوں سے اپنے آپ کو بچاؤ ورنہ تم سیدھے راستے سے ہٹ جاؤ گے. سمجھ میں ہی بات, کیا سلف صالحین کا منہج کیا ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا منہج, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا منہج جو تھا, جو طریقہ تھا, ہم اس کے پابند ہیں, وہی مستقیم ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے کو چھوڑ کر کوئی راستہ مستقیم نہیں ہو سکتا. آپ مجھے بتائیے تھوڑی, کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اچھی عبادت قیامت تک کوئی کر سکتا ہے؟ چھوٹے چھوٹے سوالات ہیں, اس پر غور کر لیجیے, مسئلہ بہت بڑا معلوم ہوتا. آج لوگ کیا بولتے ہیں, نہیں بھائی کرنا اللہ کی عبادت کرنا, اللہ کا اتنا کرو بھائی عبادت, عبادت کرنے سے کون روکا, لیکن عبادت کا منہج کیا ہے؟ کیا آپ اور میں یا دنیا کا کوئی مسلمان قیامت تک ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اچھا کر سکتا؟ سوچیں, اس کا ایک ہی جواب پوری دنیا دے گی, نہیں, کوئی بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اچھا عمل نہیں کر سکتا. انہوں نے جو عمل کیا, انہوں نے جو عبادت کی, ان کا جو عقیدہ تھا, ان کا جو منہج تھا, اس سے اچھا ہو سکتا ہے؟ اب ان کا جو عقیدہ منہج تھا جس کو فالو کرنا واجب ہے ہمارے لیے, وہی اطاعت ہے, وہی اتباع ہے نا, جس کا حکم اللہ نے کئی آیتوں میں دیا ہے, کہاں ملتا ہے ان کو؟ صحابہ, صحابہ کا جو عقیدہ تھا, کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم استاد, صحابہ ان کے شاگرد ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عقیدہ جو اللہ کے مطابق تھا اور جو منہج عقیدے میں تھا, وہ منہج کس کے پاس ملا ہم کو؟ صحابہ. کیوں؟ کیونکہ صحابہ کس کو فالو کرتے تھے؟ اس زمانے میں تھے جماعت وماعت, سوال میں تھے فرقے جماعت تھے صحابہ, تمام صحابہ عقیدے کے چیپٹر میں کس کو فالو کرتے تھے, اللہ کے بارے میں کیا سوچتے,
اللہ کی ربوبیت، اللہ کی الوہیت، اللہ کی عبادت، اللہ کے اسماء، اللہ کی صفات کے بارے میں ان کے اقوال، ان کے عقیدے کیا تھے؟ کیا وہی نہیں تھے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تھے؟ یقیناً بلا شبہ. کیوں؟ کیونکہ وہ ان کے مقتدا، وہ رہبر تھے، وہ ہادی تھے، انہوں نے ان کو راستہ دکھایا، صحابہ کو دین سمجھایا انہوں نے. پوائنٹس دیکھیے. چلیے، اب جب صحابہ نے اس راستے کو اپنایا، اس منہج کو اپنایا، تو اس منہج میں کوئی خلل، کوئی کیا بولتے اس کو، جھول بولتے ہیں اردو میں، کوئی جھول ہو سکتا ہے؟ اس عقیدے میں کسی قسم کی کوئی خرابی ہو سکتی ہے؟ ان کے منہج میں کوئی خرابی ہو سکتی ہے؟ ان کے عمل میں کوئی خرابی ہو سکتی ہے؟ نہیں. کیوں؟ کیونکہ ان کے مرشد، ان کے ہادی کون ہیں؟ محمد رسول اللہ. وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطِ الْمُسْتَقِيمِ، جس کے اللہ نے فرمایا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے سیکھا، لیے کلام اللہ اترتا تھا ان کے زمانے میں، وہ دیکھتے تھے آیتیں نازل ہو رہی ہیں. وہی آیتیں جو ابھی تراویح میں ہمارے امام صاحب پڑھے یہاں پر، یہ آیتیں اترتی تھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ جو ہے آیتوں کو سمجھتے تھے. حدیثیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے بیان کی ہے، وہ حدیثیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سن کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی مراد کو سمجھتے تھے. توجہ اس طرف رکھیے، سمجھ میں آ رہی لوگ؟ تو کتاب اور سنت کو صحابہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا اور اسے سمجھا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو، جو قیامت تک آنے والے لوگ ہیں، ان کو پابند کیا کہ ہم ان کے طریقے پر عمل کریں، جیسا کہ اللہ نے اس آیت میں ارشاد فرمایا، وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ إِلَى آخر الآية. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، سب سے پہلے ایمان لانے والے مہاجر لوگ اور انصار، اور جو لوگ ان کی پیروی کریں گے، ان کو فالو کریں گے. ایک مہاجر، مہاجر سارے صحابہ تھے، انصار سارے صحابہ تھے، ان لوگوں کی جو اتباع کریں گے، ان کا جو منہج ہے، کیونکہ وہ صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا منہج ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سکھایا، سمجھایا، تعلیم دی، ٹھیک ہے نا؟ تو جو لوگ ان صحابہ کو فالو کریں گے، اللہ کہتا ہے مہاجر لوگ، انصار لوگ، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کیے، کامیاب ہو گئے. اب والذین اتبعوہم بحسان، بہتر طریقے سے قیامت تک آنے والے مسلمانوں میں سے کوئی ان کی پیروی کرے گا، ان کے نقش قدم پر چلے گا، تو رضی اللہ عنہم، اللہ ان سب سے راضی ہوگا. کن سے؟ صحابہ سے راضی ہو گئے اللہ. اب صحابہ کے بعد قیامت تک جو صحابہ کے منہج کو اپنائے گا، یہ سلف صالحین ہیں، ان کے منہج کو اپنائے گا، تو اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہو جائے. وَرَضُوا عَنْهُ، وہ بھی خوش ہوگا اللہ سے. وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ، ایسے لوگوں کے لیے اللہ نے جنتیں تیار کی ہیں، جن کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی، اور جن جنتوں میں یہ لوگ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. دوسری آیت، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا، اگر لوگ ویسے ایمان لائیں گے جیسے تم، کون تم؟ لوگ ویسے ایمان لائیں گے جیسے تم ایمان لائے ہو، تو وہ لوگ کیا ہوں گے؟ ہدایت پر. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا، ایمان لائیں گے جیسے تم ایمان لائے ہو تو ہدایت پر ہوں گے. وَإِنْ تَوَلَّوْا، اور اگر ان لوگوں نے منہ پھیر لیا، فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، پھر جماعتوں میں بٹ جائیں گے. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، اللہ ان کے لیے کافی، اللہ سننے والا جاننے والا ہے. دو راستے، دو انجام، اس آیت سے پتہ چلتا ہے. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ آمَنْتُمْ بِهِ، ایک راستہ، فَقَدْ اهْتَدَوْا، ایک انجام. وَإِنْ تَوَلَّوْا، دوسرا راستہ. فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، دوسرا انجام. دو راستے، ایک صحابہ کا راستہ، صحابہ کا، سلف کا منہج. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ، مثل تم، یعنی آپ اے صحابہ جیسے ایمان لائے ہو، جیسے دین کو سمجھے ہو، اگر وہ لوگ ویسے ہی سمجھیں گے، ایک راستہ ہے صحابہ کا منہج، اگر لوگ اپنائیں گے عقیدے کے باب میں یا سنتوں کے عمل کے باب میں وغیرہ، تمام ابواب میں شریعت کے، ٹھیک ہے، اگر تمہارا یعنی صحابہ کا راستہ اپنائیں گے، جو ایک راستہ ہے، تو اس کا نتیجہ کیا ملے گا؟ فَقَدْ اهْتَدَوْا، وہ ہدایت پائیں گے. وہی ہدایت جو سورہ فاتحہ میں ہم نے مانگا ہے، سمجھے؟ بس اچھا، دوسرا راستہ کیا ہے؟ دوسرا ہوئے، وَإِن تَوَلَّوْا، اگر انہوں نے صحابہ کا راستہ چھوڑ دیا، سلف کا راستہ چھوڑا، تو وہ لوگ کیا ہوں گے؟ جماعتوں میں بٹ جائیں گے. ہاں، یہ جماعتیں آئیں اسی وجہ سے، جب صحابہ کے نقش قدم پر چل رہے تھے، کچھ شکاک نہیں تھا،
فرقے نہیں تھے. بعد میں جب چھوڑا تو کیا ہوا؟ فرقے آئے. اب اس کا انجام گمراہی ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں کیا فرمایا؟ میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی. 72 بتائیے جہنم. ایک کون؟ نام کوالٹی صفت ما انا علیہ یوم و اصحابی. آج میں اور میرے صحابہ. دیکھیے کیوں میں اور میرے صحابہ آپ نے فرمایا؟ کیونکہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مرحل وہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عقیدہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عقیدہ اللہ کے بارے میں کیا تھا؟ اللہ کہاں ہے. صحابہ کا عقیدہ کیا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے لیے عمل کیا, صحابہ نے بھی کس کے لیے عمل کیا؟ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل وہ صحابہ کا. دیکھتے تھے عمل کرتے تھے, دیکھتے تھے عمل کرتے تھے, سنتے تھے مانتے تھے. سمجھ میں آئی بات؟ سنتے تھے ایکسیپٹ کر لیتے تھے, سمجھتے بھی تھے. کیونکہ بڑا اہم نقطہ ہے جو امام شافعی وغیرہ نے بیان کیا اس کو, ٹھیک ہے؟ تو یہ بڑا اہم مسئلہ ہے. تو جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ایک جماعت کیا ہوگی جو جنت میں جائے گی؟ وہ میرے آج میں اور میرے صحابہ جس طریقے پر ہیں اسی منہج پر وہ لوگ رہیں گے. تو وہ لوگ کیا ہوں گے؟ اب یہ جو ایک جماعت ہے اس کے نام بعض جگہ فرقہ ناجیہ بیان کیا گیا, نجات پانے والی جماعت. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ میری امت میں ایک جماعت ایسی ہوگی جو حق پر ڈٹی رہے گی, ان کو رسوا کرنے والے ان کا کچھ نہیں بگاڑیں گے. اور ایک آیت ایک حدیث میں یہ ہے جس میں فرمایا اللہ کی مدد منصورین, اللہ کی مدد شامل حال ہوگی یہاں تک کہ اللہ کا حکم یعنی قیامت کا دن آئے گا. تو یہ جو جماعت حق پر ہے یہ جو ہے سب سے پہلے نمبر پر صحابہ ہے. صحابہ آتے ہیں ان کے عقیدے کو ان کے منہج کو, عقیدے میں بھی منہج, عمل میں بھی منہج, دعوت میں بھی ان کا منہج, اخلاق میں بھی ان کا منہج ہم سب کو اپنانا ضروری ہے. اسی میں ہمارے لیے نجات ہے. اگر ہم چاہتے ہیں نجات پانا, ہم چاہتے ہیں ہدایت پر ہونا, تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ اس منہج کو اپنائیں, ان کے طریقے کو اپنائیں. انہوں نے جیسے دین کو سمجھا ہے ویسے ہم سمجھیں. جیسے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ہم اہل السنہ والجماعت, ان کے نام الگ الگ فرقہ ناجیہ, اصحاب الحدیث, اہل الحدیث, یا کیا کہتے ہیں سلف صالحین کہیں, اہل السنہ والجماعت, یہ سب جو ہے ان کے مختلف نام ہیں. امام شافعی رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں, امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں کہ ہم اہل السنہ والجماعت اللہ کے کلام کو اللہ کی مراد پر سمجھتے ہیں, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد پر سمجھتے ہیں. جیسے اللہ کی مراد ہے وہی مراد ہم لیتے ہیں کلام اللہ کے سمجھنے میں, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مراد ہے حدیثوں کے پیچھے وہی مراد ہم لیتے ہیں. دیکھیے یہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے, کہتے ہیں آمنت باللہ, میں اللہ پر ایمان لایا, وبما جاء عن اللہ, اور اللہ کی طرف سے جو کچھ آیا میرے پاس, میں اللہ پر ایمان لایا اور اللہ کی جانب سے جو چیزیں میرے پاس آئیں, علی مراد اللہ, اللہ کی مراد پر میں اس پر ایمان لایا, جیسے اللہ کی مراد ہے. وآمنت برسول اللہ, اور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لایا, وبما جاء عن رسول اللہ, علی مراد رسول اللہ, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جو جو چیزیں مجھ تک پہنچیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد پر میں نے اس کو سمجھا ہے. اسی طریقے سے امام صابونی رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں کہ اصحاب الحدیث جو ہیں وہ کتاب اور سنت کو تھامے رکھتے ہیں اور ویسے ہی سمجھتے ہیں جیسے سلف صالحین نے سمجھا ہے. سلف صالحین سے مراد صحابہ اور تابعین نے سمجھا ہے. لہذا یہ مطلب ہے منہج سلف کا, اور اسی میں ہمارے لیے نجات ہے. لہذا ہم ان کے منہج پر ڈٹے رہیں, ان کے منہج پر قائم رہیں, تو انشاءاللہ ہمارے لیے کامیابی ہے. جیسا کہ قرآن میں ایک آیت میں اللہ تعالی نے فرمایا وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرے ہدایت کا راستہ کلیئر ہو جانے کے باوجود, اور سبیل المؤمنین یعنی منہج سلف کو, سبیل سلف کو, صراط سلف کو, سلف صالحین کے طریقے کو چھوڑ کر کسی اور طریقے پر چلتا ہے, اللہ نے وعید سنائی ہے نولیہ ما تولیٰ, ہم اسی راستے پر اس کو لگا دیں گے, ونصلیہ جہنم, اور جہنم کی آگ میں اس کو پھینک دیں گے, وساءت مصیرہ, اور بڑا برا جہنم کا ٹھکانہ ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ سلف صالحین کے منہج پر قائم رکھے, سلف صالحین کے منہج کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. یہ سلف صالحین کا مطلب, منہج کا مطلب, اور ان کے راستے پر چلنے کی تاکید کتاب و سنت کی روشنی میں ہم کو جو دی گئی ہے اس کو میں نے بیان کیا ہے. اب عقیدہ ایک بہت بڑا چیپٹر ہے. کیا ہے؟
دین میں کیا ہے؟ دین نام ہے دو چیزوں کا، جیسے شیخ صالح الفوزان بیان کرتے ہیں، شریعت نام ہے دو چیزوں کی، کتنی؟ دو، عقیدہ اور عمل. ایک ہے اعتقادات، عقیدہ، اور دوسرا کیا ہے؟ عمل. آپ کو کچھ عقیدہ رکھنا ہوگا اللہ کے بارے میں، فرشتوں کے بارے میں، صفات کے بارے میں، اور کچھ کرنا ہوگا. اب عقیدے میں سلف کا منہج کیا ہے؟ کل سے اس کو شروع کریں گے. پھر عمل میں سلف کا منہج کیا ہے؟ شریعت نام ہے کتنی چیزوں کی؟ دو. بعض اعتقادات ہیں جیسے ایمان، ایمان، ایمانیات جتنے ہیں نا بھائی، اللہ پر ایمان، رسولوں پر ایمان، یہ کرنے کا کام نہیں ہے، عقیدہ ہے جو آپ کو اپنانا پڑے گا، دل میں بٹھانا ہوگا اس کو. سمجھ میں آ رہی بات؟ تو ایک عقیدہ، ایک چیپٹر. دوسرا کیا ہے؟ عمل، آپ کو کچھ پریکٹیکل کرنا بھی ہے. تو عقیدے میں سلف کا منہج کیا ہے اور عمل میں سلف کا منہج کیا ہے، یہ دو اگر معلوم ہو جائیں تو بات پوری ختم. یہی ہے سب چیز. سمجھ میں آئی؟ تو کل سے انشاءاللہ، کل ہم آپ کو بتائیں گے عقیدے میں سلف کا منہج کیا ہے، تاکہ اس منہج کو ہم بھی اپنائیں. اس کے بعد ہم پڑھیں گے انشاءاللہ عمل میں سلف کا منہج کیا ہے، تاکہ ہمارا عمل بھی سلف کے طریقے کے مطابق ہو جائے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ موضوع کو سمجھانا، سمجھنا اور منہج کو سمجھنا، سمجھانا اور منہج پر قائم رہنا، اللہ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. آمین. جزاکم اللہ خیر الجزا. میں امید کرتا ہوں کہ آج کے درس میں جو باتیں میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں، امید کی یہ باتیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوں گی انشاءاللہ. بس میں ایک اشارہ کرتے ہوئے بات کر رہا ہوں، کل میں آج کے درس کے متعلق کچھ سوالات کرنے والا ہوں، لہٰذا اگر آپ اپنے اہل و عیال کے ساتھ آئے ہیں تو ذرا رات میں سونے سے پہلے آج کے درس کا ڈسکشن، ڈسکشن ضرور گھر میں کر لیں. اگر آپ اپنے دوست کے ساتھ یہاں آئے ہیں تو ذرا سونے سے پہلے دوست کے ساتھ بیٹھ کر آج کے درس کا ڈسکشن جو بھی ہے وہ ذرا کر لیں. اگر ابا بیٹے آئے ہیں درس میں تو باپ بیٹے دونوں میں، یہ مبارک لوگ ہیں، بیاں بیوی، باپ بیٹے، بہن بہن، سہیلی سہیلی، جو بھی ہیں آپ. اگر آپ اکیلے آئے ہیں، کوئی نہیں آیا کیونکہ شادی نہیں ہوئی مثال کے طور پر، دوست بھی نہیں، بھائی بھی نہیں، میں اکیلے آیا مسجد عباد الرحمٰن، تو آپ اکیلے جب سونے جائیں گے انشاءاللہ رات میں، تو سونے سے پہلے آج کے درس پر ذرا نظر ڈال دیجئے، کیا کیا پوائنٹس آج ہوئے ہیں، کیا کیا باتیں آج ہوئی ہیں، منہج کس کو بولتے ہیں، سلف کس کو بولتے ہیں، سلف سے مراد کیا ہیں، اور ہم کیوں منہج سلف کے پابند ہیں، اللہ کا حکم ہے، رسول کا حکم ہے. پھر جو ہے اس سلسلے میں جو ایک دو آیتیں اور حدیثیں میں نے پیش کی، یہ سارا ذرا ذہن میں رکھ لیں تو انشاءاللہ کل کے سوالات کے بڑے آسانی سے جواب آپ دیں گے انشاءاللہ. اور میں اٹھا اٹھا کے نہیں پوچھوں گا تاکہ آپ کہیں غائب نہ ہو کر، جو ہاتھ اٹھائیں گے ان سے پوچھوں گا میں. بات بولے گا ارے پوچھتے کہتے کل کل کا درس اسکپ کر اور سن جاتا ہوں. نہیں آپ کہاں کہاں جاتے، وہ تو انور بھائی وغیرہ سب، اب سب کے ایڈریس لینا پڑے گا پھر. اور یہ مت بھولے کہ قلعہ میرا سسرال ہے جی، قلعے کے راستے مجھے پتا ہے، بس سارے مت بھولنا ہے. ہاں ٹھیک ہے بھائی، تو آپ انشاءاللہ آئیے، جواب ہو سکتا ہے کہ آپ کو ایک چیز سمجھ میں نہیں آئی، کل سوال ہوگا جواب سنیں گے آپ کو سمجھ میں آ جائے گا انشاءاللہ. اور میں امید کرتا ہوں پیچھے بڑے دل والے لوگ ہیں عباد الرحمٰن کے، معلوم یا نہیں معلوم، انعام بھی رکھیں گے انشاءاللہ، کچھ کتابیں یا کچھ قلم وغیرہ جو بھی ہے انشاءاللہ انعام بھی رکھیں گے، تاکہ آپ جو جواب دیں گے اس کا انعام بھی آپ کو ملے. دیکھیے یہ سوال جواب، یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا منہج ہے، معلوم یا نہیں، یہ بھی منہج ہے بھائی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوالات کیے یا نہیں کیے صحابہ سے؟ قیمت کس کو کہتے ہیں بتاؤ؟ کیا اس مردہ بکری کو کوئی مجھ سے ایک درہم میں خریدے گا؟ کیا تم جانتے ہو کہ قیامت کے دن مفلس کون ہوگا؟ یہ سوالات نہیں ہیں. اے معاذ کیا تم کو معلوم اللہ کا حق کیا ہے؟ بخاری حدیث. اے معاذ معلوم ہے کہ اللہ کا حق کیا ہے؟ یہ سب کیا ہے؟ کوشچنز ہیں، سوالات ہیں. کیوں کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوالات؟ سمجھ رہے ہیں؟ تو ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی منہج پر ہیں انشاءاللہ. صحابہ نے بھی تابعین سے سوالات کیے ہیں، تو آپ یہ بولنا انہوں کیا ہے سب جنے درس دے کے چلے آتے، انہوں درس میں سوالات بھی پوچھتے، یہ صحابہ کا منہج ہے بھائی، یہ بھی ہم اپنانا چاہ رہے ہیں، کوئی پرابلم ہے آپ کو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے بھائی. ابن اور علماء میں ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ کا طریقہ ہے، علامہ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ درس میں سوال پوچھتے تھے، ہم پوچھتے اس سے بات بیٹھ جاتی دماغ میں انشاءاللہ. جزاکم اللہ خیر. کفارۃ المجلس پڑھ لیں. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.